کہ یہ ذرا عشق رسول کا جلوہ تھا، یہ میرے دل کی آواز تھی جو میں نے پیش کی۔ اب آئیے ذرا علم کی دنیا کی طرف، یہ تو ادب کی طرف آئے نا، تو دیکھیے آپ یہی نہ کہے کہ ہم صرف شعر ہی پڑھتے ہیں، ہم شعر بھی پڑھتے ہیں، آپ کو تو خطابت آتی نہیں۔ میں شاعری، میں خطابت اگر شروع کر دوں، میرے پاس اتنا کلام ہے اساتذہ کا، ایک بند سناؤں؟ بھائی آپ کہیں ویسا ہی دعویٰ کر رہے ہو، ذرا آپ جوڑ کر یہ بتائیں اور اہل زبان کے پاس جائیں، ان سے پوچھیں کہ ان کا کیا مطلب ہے۔ اگر چبہ رہے مراز مال و اقتدار نے، چوالیان مملکت شکو ہو اقتدار نے، جمال نے جلال نے بغال نے ہمار نے فروش نے ظروف نے ضیا نے اکار نے، بسست مہر و چہرے او ضیاء من اکار من۔ بپیش شک کری لبت چدم زنت تبر زدا کے با لبت تبر زدا بہن زلے نیر زدا، خیال عشق روح تو گری زمین دبر زدا، بے اضطراب عشق تو چو آسمان بلر زدا، ہمی ببو صدم صدم بسان خاک سا رہا۔ اگرچہ بہ رہے مرا الا کے مجدمی برد بیار غم گسار من، کے باغ چون نگار شد چہ خوش بھی اے نگار من، توان من روان من شکے بے من قرار من، سکون من نشاط من بہشت من بہار من، غزال من مرال من بگوز من شکار من، حیات من ممات من تدرب من ہزار من۔ اگر لفاظی خطابت ہے تو آئیے اس کا جواب پیش کریں، کوئی مائی کا لال ہے تو جواب پیش کریں۔